अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रामस अहमद और आज हम बात करेंगे कि रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट बेसिकली 3 सतह पर की जाती है। प्री कंस्ट्रक्शन यानी कि कंस्ट्रक्शन से पहले जहां पर कंस्ट्रक्शन ना हुई हो और वहां पर अगर आप कंस्ट्रक्शन इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं तो आपको किन बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है। जहां पर कंस्ट्रक्शन शुरू हो चुकी हो वहां पर आपको किन तमाम बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है, और जहां कंस्ट्रक्शन मुकम्मल हो चुकी हो वहां पर आपको किन ज़रूरी बातों का ध्यान रखे बगैर आपको बहुत भारी नुकसान उठा सकते हैं अगर आपने उन तमाम बातों को जो है लुक आफ्टर ना किया हो। तो इस हवाले से आज मैं आपको आज की वीडियो में बताऊंगा कि प्री कंस्ट्रक्शन एरिया जहां पे कंस्ट्रक्शन होने से पहले अगर आप किसी ऐसी जगह पर जा रहे हैं जहां पे अभी कंस्ट्रक्शन नहीं हुई है मगर वो जगह बिल्डर्स के रडार के अंदर आ चुकी है, डेवलपर्स के रडार के अंदर आ चुकी है, तो वहाँ पर अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आपको किन बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है। अच्छा, रियल एस्टेट में सबसे पहला और सबसे वाज़ेह पॉइंट लोकेशन होता है। लोकेशन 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 के नारे लगाए जा रहे होते हैं रियल एस्टेट में, तो उसकी वाज़ेह वजह और प्री कंस्ट्रक्शन एरिया के ऊपर, प्री कंस्ट्रक्शन लेवल के ऊपर आपको लोकेशन के ऊपर क्या चीज़ों का ध्यान रखना ज़रूरी है। अब किसी ऐसी जगह पे आप जा रहे हैं जहाँ पर अभी बिल्कुल एक नया डेवलपर आया है, बिल्डर आया है, वहाँ पे जो है वो अपनी सोसाइटी अपना प्रॉपर गेटेड बाउंड्री वॉल प्रोजेक्ट तैयार करने जा रहा है, तो आपको वहाँ पे इस बात का ध्यान रखना ज़रूरी है कि वो आया ऐसा तो नहीं है कि गुंजान आबादी में बिल्कुल शहर किनारे सहरा में जो है वो तामीर कर रहा है और उसने एक नया प्रोजेक्ट तश्कील दे दिया है, बहुत अच्छी मार्केटिंग कर दी है और आपने वहाँ पे अपना पैसा लगा दिया है, मगर आपको बाद में पता चला कि ये तो हमने एक ऐसी जगह पे पैसा लगा दिया है जहाँ पर दूर दूर तक ना एम्प्लॉयबिलिटी है, ना जॉब्स हैं, ना यहाँ पर कोई कमर्शियल एक्टिविटीज़ हैं, ना आबादी है। तो आपको क्या करना चाहिए? आपको सबसे पहले ये ध्यान रखना चाहिए कि लोकेशन के मैटर के ऊपर आप उस एरिया में ये देखें कि वो एरिया, वो डेवलपर जहाँ पर वो डेवलपिंग कर रहा है वहाँ पर लोकेशन के हवाले से एम्प्लॉयबिलिटी का क्या मायार है, वहाँ पर जॉब्स कैसे क्रिएट की जा सकती हैं इन कमिंग फ्यूचर। जब तक वो आपको पोजीशन देगा, अपना कोई टाइम पीरियड देगा 4 से 5 साल, 3 से 4 साल, आप वहाँ पे 3 से 4 साल में आप इस बात का तयन करें कि वहाँ पर एम्प्लॉयबिलिटी कैसी होगी, वहाँ पे जॉब्स की क्या सिचुएशन होगी, वहाँ पे मार्केट कमर्शियल सिचुएशन कैसी होगी, इस बात का तयन ज़रूरी है। उसके बाद आपको ये देखना है कि वहाँ पर वो डेवलपर एमिनिटीज़ प्रोवाइड कर रहा है कि नहीं कर रहा है, यानी कि वहाँ पर हॉस्पिटल्स आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, स्कूल्स आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। ये वो बेसिक ज़रूरियात हैं कि जिनके लिए बंदा मीलों का सफ़र नहीं करता। वो चाहता है कि मैं जहाँ पर आइंदा मुस्तकबिल में रिहाइश अख्तियार करूँ वहीं पे मुझे करीब में कोई मेरे बच्चों के लिए स्कूल मिल जाए, वहीं पे कोई मेरा हॉस्पिटल दस्तयाब हो, वहीं पे क्लिनिक्स हों, वहीं पे मार्केट हो कि मुझे जो है नॉर्मल ज़रूरियात ज़िंदगी का सामान लेने के लिए दूर दूर ना जाना पड़े। तो ऐसे प्रोजेक्ट की तरफ जाएं, ऐसे डेवलपर्स की तरफ जाएं जो कि ये तमाम एमिनिटीज़ भी प्रोवाइड कर रहे हों। फिर एम्प्लॉयबिलिटी का फैक्टर मैंने आपको बताया। उसके साथ साथ आप ये चेक करें कि उस बिल्डर की या उस लोकेशन की रीसेल कैसी है। वहाँ पर ये तो नहीं है कि आप चीज़ ख़रीद के फंस जाएंगे, आपसे कोई चीज़ पर ख़रीदेगा नहीं, आप उस चीज़ का आपका सरमाया जो है वो स्टक होकर रह जाएगा, वो पार्क होकर रह जाएगा और अब आप उसको निकाल नहीं सकते होंगे और क्या कहते हैं आप इस हवाले से नुकसान उठाएंगे। तो लोकेशन के हवाले से मेरे पास ये 3 सेक्शंस थे। इसके अलावा आपको क्या चीज़, एक और चीज़ ये है कि डेवलपर या बिल्डर का ध्यान रखना ज़्यादा ज़रूरी है। आपको देखना ज़रूरी है कि अब वो जो बिल्डर, जो डेवलपर है, जो कि एक डेवलपर बेसिकली मुल्क का सरमाया होता है, वो मुल्क के एसेट्स को क्रिएट करते हैं, वो मुल्क की ज़मीन को इमारतों में तब्दील करते हैं, वो इस नॉर्मल ज़मीन में लोगों की रिहाइश को आसान बनाते हैं, लोगों के रहने के अमल को आसान बनाते हैं। वो आपको एक ऐसा लाइफ स्टाइल प्रोवाइड करने का वादा करते हैं। उनका बेसिकली बिज़नेस ही यही है कि वो आपको एक लाइफ स्टाइल दे सकें, आप इंसानों को रहने के लिए बेहतर जगह हो सके। वो एक शेर है कि हम तो सहरा हुए जाते थे कि तूने आकर शहर आबाद किया, नहर सबा जारी की। तो ये डेवलपर्स का काम होता है कि वो नहर सबा जारी करें और शहर आबाद करें। तो डेवलपर का ध्यान रखें। आपको ये देखना है कि डेवलपर अपनी बात का पक्का है कि नहीं, वो आपको कैसी कंस्ट्रक्शन क्वालिटी फराहम कर रहा है। वो उसकी प्रीवियस प्रोजेक्ट्स में जाएं, उसने आज से पहले जहाँ पे प्रोजेक्ट्स किए हैं वहाँ पे देखें कि उसने किस मायार की तामीरात की हैं, किस मायार पे उसने चीज़ें प्रोवाइड की हैं, उसने जो वादे किए हैं वो पूरे किए भी हैं कि नहीं किए हैं, और क्या कहते हैं जिस मायार पे वो लोगों को अपने एक वादा और एक अपनी जो है प्रॉपर चीज़ प्रोवाइड करता है, जिस लेआउट के थ्रू अपनी चीज़ प्रोवाइड करता है वो उसके मुताबिक चलता भी है कि नहीं है, उसके लीगल केस रिकॉर्ड्स क्या हैं।
वो ऐसा تو نہیں ہے کہ وہ ڈیولپر یا وہ بلڈر جو ہے وہ کچہریاں اور کیا کہتے ہیں کورٹ تھانے کے چکر لگاتے رہتا ہے جس کی وجہ سے وہ بہت ایک کرپٹ بلڈر مانا جا رہا ہے. آپ ان تمام چیزوں کو دیکھیں. اگر اس کا کوئی کیس چل رہا ہے تو وہ کس سطح پر چل رہا ہے, اب اس کی کیا فردر پروسیسنگ ہے کورٹ میں, یہ تمام چیزیں دیکھیں. کیونکہ بیسیکلی ہم دیکھتے ہیں ڈیولپر اور بلڈر کی یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو کہ ایک بھاری سرمایہ سے منسلک ہوتے ہیں, تو ان کو جو ہے ان کے لیے بڑے مخالف لوگ بھی کھڑے ہو جاتے ہیں اور بعض اوقات یہ اسکیمز اور فراڈ کرنے کے لیے ہی بزنس کر رہے ہوتے ہیں. تو ہمیں اس بات کا تعین کرنا ضروری ہے. اور اس کے حوالے سے آپ کو یہ بھی دیکھنا ضروری ہے کہ آپ کے بلڈر کی فائنینشیل کنڈیشن کیا ہے. وہ کہیں آپ کے پیسے ہی پر ہی تو منحصر نہیں ہے کہ آپ مجھے پیسہ دیں گے تو میں روڈ بناؤں گا, آپ مجھے پیسہ دیں گے تو میں یہاں پہ ہاسپٹل کی تعمیرات کو مکمل کروں گا. وہ خود کتنا اس کی کتنی اسٹرانگ ہے, وہ کس نوعیت کا کام کر سکتا ہے, کر رہا ہے یا کرنے جا سکتا ہے. ہمیں یہ دیکھنا ضروری ہے کیا وہ بینک کے اوپر ڈیپینڈنٹ تو نہیں ہے, کیا وہ لونز کے اوپر بینک لون لے کر جو ہے کام کر رہا ہے. یہ تمام ہسٹری کو جاننا ضروری ہے. اگر دیکھیں نارملی سی بات ہے, ایک عام شخص اگر جائے گا تو اس کو یہ تمام معلومات کے لیے بہت وہ کہتے ہیں خچل خواری کرنی پڑے گی. تو آپ اس حوالے سے کسی ایک بہتر ریئل اسٹیٹ ایڈوائزر, ریئل اسٹیٹ کنسلٹنٹ کے پاس بھی جا سکتے ہیں. تو میں ایک اور بات آپ کو یہ بتاؤں گا کہ آپ اس کے بلڈر نے جہاں پہ ایک لینڈ ایکوائر کر لیا ہے, جس پہ وہ ایکوزیشن کر رہا ہے, جس پہ وہ تعمیرات کا وعدہ کرتا ہے, وہ چیک کریں کہ وہ زمین جو ہے وہ زمین کیا ایکوائرڈ ہے لیگلی, وہ زمین کیا انکروچمنٹ کے تحت حاصل کی گئی ہے, یا وہ زمین جو ہے وہ پراپر ایکوائر کی گئی ہے بھی کہ نہیں کی گئی ہے, اتھارٹی سے خریدی گئی ہے, اتھارٹی سے لیگل ڈاکومنٹس اس کے تیار کیے گئے ہیں کہ نہیں کیے گئے. ان تمام کے حوالے سے پاکستان کے جو ہے ابھی 2020-21 میں جو بجٹ آیا تھا اس میں ریرا کے نام سے, ریئل اسٹیٹ ریگولیشن اتھارٹی کے نام سے بھی ایک چیز پاس کی گئی کہ یہ ریگولیشن اتھارٹی ہونی چاہیے کہ جو آپ کو یہ بتائے کہ ہاں یہ تمام چیزیں ہیں ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے, آپ اپنا سرمایہ یہاں پہ لگا سکتے ہیں. تو ہمیں امید ہے کہ وہ اس کی ریگولیشنز بھی جلد از جلد جو ہے وہ قابل عمل آ جائیں گی تاکہ ہمیں اس میں زیادہ آسانی ہو, ہمیں چیزوں کو پرکھنے میں اور چیزوں کو سمجھنے میں زیادہ آسانی ہو. اس کے ساتھ ساتھ پراپر ڈاکومنٹیشن کی میں نے بات کی. پراپر ڈاکومنٹیشن کون پرووائڈ کرتا ہے؟ آپ کا بورڈ آف ریونیو پرووائڈ کرتا ہے. بورڈ آف ریونیو بیسیکلی سب سے اوپر سطح پر ہوتا ہے. بورڈ آف ریونیو سندھ, پنجاب, یہ سارے الگ الگ ہوتے ہیں. ان کے اندر آتا ہے لینڈ ایکوزیشن وغیرہ کا تمام معاملات. یہ جو ہے اپنے انڈر تمام چیزوں کو جو ہے وہ ڈسٹرکٹ وائز ڈیوائڈ کرتے ہیں. کے ڈی اے ہو گیا کراچی میں, ایم ڈی اے ہو گیا, ایل ڈی اے ہو گیا, اس طریقے سے ڈیوائڈ کرتے ہیں. پھر وہ کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی, مری ڈیولپمنٹ اتھارٹی, 7 ڈیولپمنٹ اتھارٹی, یہ اتھارٹیز اپروو کرتی ہیں لینڈ کو, اور پھر وہ آپ کو این او سیز پرووائڈ کرتی ہیں, نان آبجیکشن سرٹیفکیٹ پرووائڈ کرتی ہیں. وہ سرٹیفکیٹ اس بلڈر کے پاس موجود ہے کہ نہیں ہے. اگر کیا کہتے ہیں وہ چیز موجود نہیں ہے, یا وہ یہ وعدہ کرتا ہے کہ یہ انشاءاللہ جلد جو ہے آ جائے گی, این او سی مل جائے گی, تو اس کے وعدے کا کتنا پکا ہے, وہ اس کی بات میں کتنی جو ہے ٹرسٹ ورتھنس ہے, ہم اس کی بات پہ کتنا بھروسہ کر سکتے ہیں. اس بات کا رجحان, اس بات کا دھیان ہمیں ایک اچھا ریئل اسٹیٹ ایجنٹ بتا سکتا ہے کہ جو کہ آلریڈی اسے ڈیل کرتا ہوا ہو کہ نہیں ہوا ہو. اچھا, اس کے علاوہ لیز وغیرہ بھی پرووائڈ آپ کو یہ کے ڈی اے, ایم ڈی اے اور ایس ڈی اے وغیرہ یعنی کہ جو ڈیولپمنٹ اتھارٹیز ہیں وہ پرووائڈ کرتی ہیں. ڈیولپمنٹ اتھارٹیز کا کام ہوتا ہے وہاں پہ جتنی بھی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, جتنی بھی چیزوں کو ایکوائر کیا جا رہا ہے, جتنی بھی چیزوں کا ٹرانسفرز کیے جا رہے ہیں, وہ تمام ان کے انڈر آ رہا ہوتا ہے. تو آپ کو یہ دیکھنا ضروری ہے کہ وہ جو ہے ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے بالکل لنک میں ہے, اپڈیٹڈ ہے کہ نہیں ہے. اس کے علاوہ اپروولس, رینیول ڈیٹ جو ہے اس کی وہ کیا دیتا ہے, وہ بولتا ہے کہ یار میں نے 2015 میں پروجیکٹ شروع کیا ہے, 2019 میں تیار کر کے کھڑا دے دوں گا آپ کو اور آپ کو پوزیشن دے دوں گا. پھر 2018 میں بولتا ہے کہ نہیں مجھے 2021 ہو جائے گا. پھر 2021 میں بولتا ہے کہ 25 تک شاید میری کہانی چلا جائے, میں آپ کو پوزیشن تب تک دوں گا. وعدوں کا کتنا پکا ہے, پھر سے بات آتی ہے. تو ہمیں ان تمام چیزوں کا دھیان زیادہ رکھنا ضروری ہے. اگر آپ اس حوالے سے کسی بھی حوالے سے کسی ایسی جگہ پہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں جو کہ ابھی کنسٹرکٹ نہیں ہوئی ہے مگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ کنسٹرکٹ ہو جائے گی آئندہ آنے والے دور میں, تو آپ اس کی اپروونگ کے لیے اس بات کو ٹھوس وہ بات کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا, اس کے حوالے سے آپ ہم سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں. ہم آپ کو کنسلٹنسی پرووائڈ کریں گے اس حوالے سے کہ آپ کو کس جگہ پر جانا چاہیے پری کنسٹرکشن ٹائم پر اور کس جگہ پر نہیں جانا چاہیے. ہماری ایک پراپر ریئل اسٹیٹ ایکسپرٹس کی ٹیم تیار ہے. ہمارے پراپر ایکسپرٹس کنسلٹنٹس ہوتے ہیں جو کہ اس بارے میں اس حوالے سے مشورہ دے رہے ہوتے ہیں اور آپ کی انویسٹمنٹس کو جو ہے وہ محفوظ بنا رہے ہوتے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ اس حوالے سے اگر آپ کو کوئی بھی کوئری ہوگی تو آپ ہم سے ضرور رابطہ کریں گے. ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا تاکہ میں اسی حوالے سے مزید ویڈیوز آپ تک لاؤں اور آپ تک پہنچ سکیں. بہت شکریہ. اپنے ہوسٹ رامس احمد کو اجازت دیجیے.